बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 21 जनवरी 2022 बरोज़ जुमअतुल मुबारक 18 जमादी सानी बमताबिक 1443 हिजरी सऊदी अरब के ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरों पर, सऊदी अरब के बदलते हालात, बदलते कानून पर नज़र रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन से प्रेस कर लें ताकि आप कोई खबर मिस ना कर सकें। आज की न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम अपडेट्स पर बात होगी, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। वली अहद ने बुतीक ग्रुप के क़याम का ऐलान कर दिया। वली अहद और वज़ीर दिफा शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने बुतीक ग्रुप के क़याम का ऐलान किया है। सऊदी प्रेसिडेंसी के मुताबिक बुतीक ग्रुप के ज़ेर तहत सऊदी अरब के तारीखी महल्लात को शानदार होटलों में तब्दील किया जाएगा। इसका मकसद सऊदी अरब की तहज़ीब और सकाफ़त को रोशनास कराना और आला मेयार की होटलिंग सर्विसेज फ्राहम करना है। प्राइवेट शोबे के ताउन से पहले मरहले में जद्दा के अल हमरा महल को इंतहाई शानदार होटल में तब्दील किया जाएगा, जिसमें 77 कमरे, 33 स्वीट्स और 44 नफीस विलास होंगे। इसी तरह रियाद के तवीक महल को भी शानदार होटल में तब्दील कर दिया जाएगा, जिसमें 96 कमरे, 40 स्वीट्स और 56 नफीस विलास होंगे। तीसरा मुकाम रियाद का अल हमरा महल है, जिसे भी शानदार होटल में तब्दील करके 71 कमरों, 46 स्वीट्स और 25 इंतहाई आला कमरों में तब्दील किया जाएगा। बुतीक ग्रुप मज़कूरा होटलों में इंतहाई नफीस और शानदार होटलिंग के तजर्बे के साथ दुनिया भर के मशहूर रेस्टोरेंट भी कायम करेगा। इसके अलावा सरमायाकारी यासिर अरमियान ने कहा कि जो वज़ीर हैं वो के वली अहद की तरफ से बुतीक ग्रुप के क़याम का ऐलान सरमायाकारी फ़ंड को फ़रोग़ देना और सऊदी अरब में नए मौके पैदा करना है। कोरोना के मुताल्लिक़ गलत मालूमात फैलाने पर 1 लाख रियाल का जुर्माना होगा। सऊदी वज़ारत दाखिला ने शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को खबरदार करते हुए कहा कि कोरोना से मुतल्लिक़ गलत मालूमात फैलाना संगीन जुर्म है। सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत ने कहा कि ऐसा करने पर 1 लाख रियाल से लेकर 10 लाख रियाल तक का जुर्माना होगा और इसके अलावा कम से कम 1 साल और ज़्यादा से ज़्यादा 5 साल तक कैद या फिर जुर्माना और कैद दोनों सज़ाएँ भी मिल सकती हैं। वज़ारत ने कहा सोशल मीडिया के मुख्तलिफ ज़राए में कोरोना के मुतल्लिक़ बेबुनियाद बातें फैलाना, गलत आदाद शुमार शेयर करना, लोगों में खौफ व हरास फैलाना या SOPs की खिलाफ वर्जी पर उकसाना संगीन जुर्म है। वज़ारत ने कहा कि खिलाफ वर्जी की तकरार पर जुर्माने की रकम और सज़ा दुगनी कर दी जाएगी। मोमन खसूसी का दौरा, पाकिस्तान से मज़ीद अफराद सऊदी अरब भेजने पर बात होगी। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के मोमन खसूसी बराए ओवरसीज़ पाकिस्तानी सेंटर अयूब अफरीदी ने अपने पहले गैर मुल्की दौरा पर सऊदी अरब वो रवाना होंगे आज, और जहां 3 दिन क़याम के बाद वो UAE का दौरा भी करेंगे। वज़ारत ओवरसीज़ के हुकाम के मुताबिक सेनेटर सऊदी अरब के दौरा के दौरान सऊदी वज़ारत मेहनत के हुकाम, मुख्तलिफ कंपनियों के सरबराहान और पाकिस्तानी कम्यूनिटी के अफराद से सऊदी अरब में मुलाकातें करेंगे। इन मुलाकातों में 2 तरफ़ा ताल्लुकात, पाकिस्तान से मज़ीद लोगों को सऊदी अरब भेजने, नए वीज़ों के इजरा और वर्कर को जो मसाइल यहाँ पर दरपेश हैं उस पर बात की जाएगी। मोमन खसूसी बराए ओवरसीज़ को सऊदी लेबर लॉ में होने वाली तब्दीलियों, लेबर मार्केट की सूरत हाल और पाकिस्तानी एम्बेसी और कौंसल्स जो खाने हैं उसमें वर्कर्स के लिए फ्राहम की गई सहूलियत के बारे में ब्रीफिंग दी जाएगी। पाकिस्तानी कम्यूनिटी के साथ मुलाकात में वो उनको जो दरपेश मसाइल हैं, मौजूदा हुकूमत के ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए जो किए गए इक़दाम हैं उस पर बात करेंगे और इसके अलावा ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की कंप्लेंट्स और सजेशंस भी दी जाएंगी। ख्याल रहे सऊदी अरब में 26 लाख वो पाकिस्तानी रहते हैं और हर साल पाकिस्तान से लाखों के हिसाब से नए वर्कर्स भी सऊदी अरब का रुख करते हैं। कोरोना में पाबंदियों के बावजूद गुज़श्ता 2 साल में 3 लाख से ज़्यादा लोग, जबकि 3 साल में 6 लाख से ज़्यादा पाकिस्तानी रोज़गार के सिलसिले में सऊदी अरब के हैं। तरसीलात ज़र के मामले में भी सऊदी अरब में मुकीम पाकिस्तानी दुनिया भर में मुकीम पाकिस्तानियों से आगे हैं। दौरा सऊदी अरब से वापसी पर मोमन खसूसी बराए समुंदर पार पाकिस्तानी मुत्तहिदा अरब अमारात भी जाएंगे, जहां वो अमाराती हुकाम से मुलाकातें करेंगे, जिनमें ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की बेहतरी के इक़दाम समेत दीगर अमूर पर भी बातचीत करेंगे। वैक्सीन मुकर्रर सेंटर्स में ही लगाई जाती है। वज़ारत सेहत ने स्कूलों में कोरोना वैक्सीनेशन लगाने की तरदीद करते हुए कहा कि सऊदी अरब के तमाम रीजन्स में वैक्सीनेशन सेंटर्स बनाए गए हैं जहां मुफ्त वैक्सीन लगाई जाती है। वज़ारत सेहत के ज़राए ने अखबार 24 को इस बात की यकीन दहानी कराई कि स्कूलों में तलबा को वैक्सीन देने का कोई मनसूबा नहीं है। वज़ारत सेहत के ज़राए का मज़ीद कहना था कि सऊदी अरब के तमाम रीजन्स में वैक्सीनेशन सेंटर्स कायम किए गए हैं जहाँ वैक्सीन मुफ्त फराहम की जाती है। वैक्सीन लगवाने के लिए पेशगी वक्त हासिल करने के लिए तवक्कलना और सेहती एप्लीकेशन पर सहूलत मौजूद है,
جس کا مقصد ویکسینیشن کے عمل کو منظم بناتے ہوئے سینٹر میں رش نہ ہونے دینا ہے۔ واضح رہے، سعودی وزارت تعلیم نے نرسری اور پرائمری جماعتوں کے طلباء کے لیے اسکولوں میں باقاعدہ حاضری کے لیے 23 جنوری کی تاریخ دی ہے۔ اس حوالے سے سوشل میڈیا پر کچھ دنوں سے افواہیں گردش کر رہی تھیں، جن میں کہا جا رہا تھا کہ طلباء کو اسکولوں میں ویکسین لگائے جانے کا امکان ہے۔ وزارت صحت نے ان باتوں کی تردید کرتے ہوئے وضاحت کی ہے کہ کورونا سے بچاؤ کے لیے ویکسینیشن سینٹرز میں آنے والوں کو ہی ویکسین دی جاتی ہے، جس کے لیے صحتی اور توکلنا پر اپائنٹمنٹ لینا بھی ضروری ہوتا ہے۔ غیر ملکی کارکنوں کو کسی بھی دوسرے ادارے میں کام کرنے کی اجازت کیسے ہے؟ وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود نے اعلان کیا تھا کہ غیر ملکی کارکن کسی بھی ادارے میں آن لائن کارروائی کر کے ملازمت کر سکتے ہیں۔ البتہ اخبار کے مطابق سعودی عرب میں ایک نیا نظام متعارف کروایا گیا تھا جسے اعارہ نظام کہتے ہیں۔ اس کے تحت ایک تجارتی ادارہ دوسرے تجارتی ادارے کو اپنے کارکن فراہم کر سکتا ہے۔ وزارت افرادی قوت نے جو موجودہ بحرانی حالات ہوئے تھے، اس کے پیش نظر پرائیویٹ کمپنیوں اور غیر ملکی کارکنان کے مسائل کے لیے حل پیش کیے تھے۔ جائزے سے پتہ چلا تھا کہ سعودی لیبر مارکیٹ میں غیر ملکی کارکن ضرورت سے زیادہ ہیں، جبکہ کئی پرائیویٹ کمپنیوں کو ان کی سروسز چاہیے۔ تو وزارت نے ان کی جو ضروریات ہے اس کو پیش نظر رکھتے ہوئے اجیر ایک سسٹم ہے، اس کے تحت کارروائی کر کے جو تجارتی ادارے اپنے کارکن دوسرے تجارتی ادارے کے حوالے کرنے کی اجازت دی تھی۔ یہ کارروائی آریتا والے نظام کے تحت ہوگی۔ اس کارروائی کی بدولت تجارتی ادارے پر مالی دباؤ کم ہوگا، اور اس کے علاوہ اعارہ نظام کے تحت غیر ملکی کارکن کسی دوسرے ادارے کے حوالے کرنے کی کارروائی بھی آن لائن کی جائے گی۔ اس کے لیے کسی بھی ادارے کے چکر وہ لگانے کی وہ ضرورت نہیں ہوگی۔ سعودی عرب میں رہائشی زمین کی قیمتیں 2 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئیں۔ شماریات کے ادارے کی جانب سے پیش کردہ اعداد و شمار کے مطابق سعودی عرب میں زمینوں کی قیمت میں اضافے کی وجہ سے 2021 کے آخری 3 ماہ میں جائیداد کی قیمتوں میں 0.9% کی سالانہ شرح سے اضافہ دیکھا گیا۔ عرب نیوز کے مطابق یہ اضافہ 2020 ہے اس کی پہلی سہ ماہی کے بعد سے بلند ترین سطح پر دیکھا گیا ہے۔ رہائشی پلاٹوں کی قیمتوں میں بھی اضافے کی وجہ سے ریئل اسٹیٹ کی ذیلی انڈیکس میں 1.7% اضافہ ہوا۔ مدینہ منورہ کی شہزادہ سلطان روڈ عارضی طور پر بند۔ محکمہ ٹریفک کا کہنا ہے کہ مدینہ منورہ کی امیر سلطان بن عبدالعزیز روڈ جزوی طور پر بند کرنے کا اعلان کر دیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق مقررہ پروگرام کے مطابق ہفتہ 19 جمادی الثانی بمطابق 1443 ہجری بمطابق 22 جنوری 2022 سے امیر سلطان بن عبدالعزیز روڈ جزوی طور پر بند کر کے ٹریفک کا رخ تبدیل کر دیا جائے گا۔ محکمے نے توجہ دلائی کہ امیر سلطان روڈ پر بارش اور سیلاب کی وجہ سے پانی کی نکاسی کا منصوبہ کیا جا رہا ہے، اسی وجہ سے روڈ کو بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ جدہ بلدیہ کے 5000 تفتیشی چھاپے 17 تجارتی ادارے ہیں بند کر دیے گئے۔ جدہ میونسپلٹی نے گزشتہ 2 دنوں کے دوران 5422 تفتیشی دورے کر کے شہر میں SOPs کی پابندی کا جائزہ لیا۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق بلدیہ نے 29 خلاف ورزیاں ریکارڈ کی ہیں، جبکہ 17 تجارتی اداروں کو بند کر دیا گیا۔ بلدیہ نے کہا کہ جن تجارتی اداروں کو بند کیا گیا ہے وہاں سنگین نوعیت کی خلاف ورزیاں ہو رہی تھیں۔ ریاض میں مطلع گرد آلود، جدہ میں آج جمعہ کو غبار کے طوفان کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ریاض ریجن سمیت متعدد علاقوں میں مطلع غبار آلود رہے گا۔ محکمے نے کہا کہ ریاض شہر کے علاوہ اسے دوسرے الغات، شکرہ اور المجمع میں بھی اسی طرح کی صورتحال رہے گی، اور اس کے علاوہ ان کا کہنا تھا کہ مکہ مکرمہ کے ریجن کے متعلق کہ تیز ہوا چلے گی، جس کے باعث الشعیبہ اور اللیث کے سمندر میں اونچی موجیں اٹھیں گی۔ سرد لہر کے بارے میں محکمہ موسمیات نے کہا کہ الوز پہاڑ سمیت شمالی علاقوں میں برف باری کا سلسلہ جاری ہے، جہاں سردی کی لہر کی شدت میں اضافہ ہوگا، جبکہ مطلع بھی غبار آلود ہوگا۔ امریکہ کا 3 ارب ممالک کے سفر پر کورونا کے سبب انتباہ جاری۔ امریکہ میں وبائی امراض کی روک تھام اور اس پر قابو پانے والے ادارے US سینٹر فار ڈیزیز کنٹرول اینڈ پریونشن نے عالمی وبا کورونا کے بڑھتے ہوئے کیسز کی وجہ سے 3 ارب ممالک کے لیے سفر کرنے پر وارننگ جاری کر دی۔ عرب نیوز کے مطابق عرب ممالک میں شامل بحرین، مصر، قطر کے علاوہ 19 دیگر ملکوں کو لیول 3 کی ہائی کیٹیگری میں شامل کیا گیا، جہاں کے لیے بغیر ویکسین اور غیر ضروری سفر نہ کرنے کا کہا گیا ہے۔ کورونا SOPs کی خلاف ورزیاں 17 دکانیں سیل کر دی گئیں۔
مکہ مکرمہ میونسپلٹی نے کورونا SOPs کی پابندی نہ کرنے والے 17 تجارتی ادارے سیل کر دیے۔ سعودی عرب میں کورونا کی لہر شدت اختیار کرنے لگی ہے۔ اسی ماحول کے پیش نظر سعودی عرب کے تمام علاقے خصوصاً مقدس شہر مکہ مکرمہ کی میونسپلٹی کورونا SOPs کی پابندی کرانے کے سلسلے میں بہت زیادہ سنجیدہ ہو گئی ہے۔ SPA کے مطابق مکہ مکرمہ میونسپلٹی کے انسپیکٹرز کی ٹیموں نے کورونا وائرس کو پھیلنے سے روکنے کے لیے مقررہ صحت ضوابط اور کورونا SOPs کی پابندی کا اطمینان کرنے کے لیے تمام علاقوں میں چھاپے مارے۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشنز سے جو ریال ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک 46 روپے 47 پیسے دے رہا ہے، STC پے 40 روپے 38 پیسے، تحویل راشی 46 روپے 20 پیسے، ویسٹرن یونین 46 روپے 52 پیسے، منی گرام 46 روپے 60 پیسے اور ٹیلی منی 40 روپے 10 پیسے دے رہا ہے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 19 روپے 52 پیسے، انجاز بینک 19 روپے 63 پیسے، STC پے 19 روپے 44، تحویل راشی 1957، ویسٹرن یونین 1952 اور منی گرام 1965۔ بنگلہ دیش کے لیے فوری بینک 2269، انجاز بینک 2235، STC پے 2277، تحویل الراجی 2241، ٹیلی منی 2230، ویسٹرن یونین 2278 اور منی گرام 22.95 پیسہ دے رہا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔